بلکہ یوں کہوں نزول پرنور نواسہ رسول جگر گوشہ بطول امام عالی مقام حضرت امام حسین علیہ السلام جو کہ اس دفعہ پانچواں سالانہ جشن منعقد کیا جا رہا ہے اور ساتھ ہی جو وفا کا خدا ہے با وفا جناب حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام کے ظہور پرنور اور نواسہ رسول جگر گوشہ بطول حضرت امام حسین علیہ السلام کے ظہور پرنور کے موقع پر ہم نے تمام زیدی برادران جناب ریحان زیدی صاحب اور زہر زیدی صاحب اور تمام کی محنت ہے تھوڑی سی جسارت کی ہے کہ ہم یہاں پر ظہور پرنور منائیں حسین دین کو بخشی ہے زندگی تو نے حسین دین کو بخشی ہے زندگی تو نے اسد زیدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ قاری فیصل صاحب کو سٹیج پر بھیجیں تاکہ باقاعدہ طور پر تلاوت کلام الہی سے ہم آج کے اس بابرکت جشن کا آغاز کر سکیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم حضور علیہ السلام کے بارگاہ میں ایک مرتبہ با آواز بلند مل کر دعائے پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ اچھا کس کس کا ایمان ہے کہ ہمارا مدینہ میں پہنچتا ہے حضور کی بارگاہ میں پھر پوچھنا پڑے گا سب کا ایمان ہے تو سب کی آواز بھی آنی چاہیے مل کر کہیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جس انجمن ذکر رسالت مآب ہے اس انجمن میں سانس بھی لینا ثواب ہے کیونکہ خیر البشر حاسد ام الکتاب ہے ان پر درود جن کا پسینہ گلاب ہے پڑھئے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول
وسلم عليك يا حبيب الله. حکم کیا گیا تو اس کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. طبیعت کچھ ناساز ہے سنور بھائی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑا اچھا ساتھ دے رہے ہیں, انشاءاللہ مزید تعاون کریں گے تو بات بنتی چلی جائے گی انشاءاللہ. آئیتے میں نہیں ان پہ قربان زمان
اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شعر سنیے کیجئے کیجئے بڑا ہی پیارا شعر ہے شعر ہے سبحان اگر اگر روایت میں توبہ تو بہانہ ہے بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے محروم پہ کرم اسی کو رکھیے جا سرے جیسا نصیرا کے سائل تو پرانا ہے جیسا نصیرا کے سائل تو پرانا ہے ایک میں ہی نہیں ہوں جو سامنے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے سمجھ آ رہی تمہیں یہ سبحان اللہ جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے یہی تو کعبے کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا ہمارا ہے بڑا آسان کام ہے لیکن بڑا مشکل کام ہے سماعت فرمائیے بلال سے پوچھو نبی کے عشق کی لذت بلال سے پوچھو بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ کیا ہے بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ ممبر پہ پڑھا جاتا ہے اور ایک قرآن بھی قرآن شریف میں حضرت امام حسین نے بھی پڑھا سب کہہ دیجئے حضرت امام حسین کے نام پہ کہہ دیجئے سبحان اللہ جیسا قرآن آپ نے پڑھا قیامت تک قاری پڑھا ہی نہیں سکتا سماعت فرمائیے اور اپنا ہمت ادا کیجئے پڑھا حسین کے سینے قرآن نے
یزید سوچنے گم تھا یزید سوچنے گم تھا پھر کٹا کیا ہے یزید سوچنے گم تھا پھر کٹا کیا قیامت تک آنے والے لوگوں کو بتا دیا کیا بتا دیا بتا دیا بتا دیا بتا دیا یہ فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے بتا دیا یہ فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے یہی بخش دی امت کہا خدا نے سر حشر بخش دی امت میرے حبیب بتا میرے حبیب بتا اور چاہتا پڑے گا یا علی کہنا پڑے گا یا علی کہنا کے بغیر گزارا نہیں کہنا پڑے گا پڑے گا یا علی کہنا چاہیے ایک دفعہ کہیے ذرا نعرہ حیدری آپ نے نعرہ لگانا ہے تو اس طرح لگانا جس طرح لگانے کا حق ہے نعرہ حیدری اللہ آپ کو سلامت رکھے خوش رہے شاد آباد رہے اسی طرح انشاءاللہ جب علی علی کریں تو دایاں ہاتھ بلند کر کے آواز بلند کہیے گا ہاں علی علی کر تیرے دکھ مکھ جان گے علی علی کر تیرے دکھ مکھ جان گے علی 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 اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے پرچم بنا کے مل
کہاں یہ فیصلہ ہوگا نمازوں میں علی ہو اگر تو کہتا ہے کہ باطل ہیں نمازوں میں علی ہو اگر تو کہتا ہے کہ باطل ہیں علی کعبے میں آئے ہیں بتا کعبے کا کیا علی کو کون جانے گا کہاں یہ فیصلہ ہوگا نہیں کہتے علی کو ہم خدا اپنا عقیدہ ہے نہیں کہتے علی کو ہم خدا اپنا عقیدہ علی کعبے میں اترے ہیں کسی کا تو خدا ہوگا علی کو کون جانے گا کہاں یہ فیصلہ ہوگا پوری دیوار شک سمجھ میں کچھ نہیں آتا ہوئی دیوار شک کیسے سمجھ میں کچھ نہیں آتا علی کی ماں نے بس یوں ہی مجازن کن کہا ہوگا علی کو لال کلندر بالی عید ہو جاتی شورش غم شدید ہو جاتی روح ہستی پلید ہو جاتی آخری مصرے پر آپ کی توجہات کا طالب ہوں جناب آفتاب زئی صاحب آپ کی سماعتوں کے نظر آخری مصرع شورش غم شدید ہو جاتی شاعر اہل بیت جناب شبی حیدر زیدی صاحب جن کی یہاں پہ جو بانیان میں سے ہیں ان کی یہ چار مصرے ہیں ان کی رباعی آپ کی سماعتوں کے نظر کر رہا ہوں شورش غم شدید ہو جاتی روح ہستی پلید ہو جاتی گر نہ ہوتے حسین ابن علی تصور کیجئے ذرا چند لمحوں کے لیے آخری میں سے اوپر توجہات گر نہ ہوتے حسین ابن علی ساری دنیا یزید ہو جاتی ساری دنیا یزید ہو جاتی گزارش کروں گا جناب نوید علی خان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں مولا کے حضور منقبت پیش کریں خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول خدا کی فاطمہ بنت نبی بطول سجدے کرے ہر
جیسے نہ تو سنانے میں مزہ آ جائے سب آگے آ جائیں تو بڑا ہے سجدے کرے ہزار تو دل میں اقبال صاحب آپ تمام حضرات جانتے ہیں آپ تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ باواز بلند ذرا کلیپنگ کریں حضرات محترم ذرا کلیپنگ ہونی چاہیے میاں اسلم اقبال صاحب تشریف لا چکے ہیں آپ کے پاس یہاں پر حاضر ہوا تھا چند ایک گزارشات کی تھی آج بھی دوستوں نے حکم دیا تو میں یہاں پر حاضر ہوں آج کے دن ہوئی ان کی قربانی سے ان کی تعلیمات سے آج ہم سب مستفید ہو رہے ہیں اگر قربانی نہ دی جاتی تو شاید آج ہم دن نہ سیلیبریٹ کر رہے ہوں اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد ان کی تعلیمات کے نتیجے میں ہم سب جو یہاں پر جمع ہوتے ہیں ہم سب کو کیا چاہیے ہمیں کیا کرنا چاہیے جو بندہ جس جس منصب پر بیٹھا ہوا ہے اس کو اپنے منصب کے ساتھ انصاف کرنے کی ضرورت ہے پھر آپ کے معاشرے میں ٹھہراؤ آ جائے گا ایک ڈاکٹر سے ایک پولیٹیشین سے ایک جج سے ایک ٹیچر سے ایک دکاندار سے جو ہوتا اس کو زندگی میں جو کچھ بھی ملا ہے جو میں سمجھتا ہوں جو اسلام کی تعلیمات کے مطابق جو میری سمجھ ہے کہ ایک جج سے اس کی ججی کے بارے میں حساب ہونا ہے پولیٹیشین سے اس کے عہدے کے بارے میں سوال ہونا ہے نماز روزہ زکات یہ اللہ تعالیٰ کے بندے کے ساتھ معاملے ہیں یہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے وہ اس کو معاف کر دے اللہ کا معاملہ ہے حقوق اللہ ہے حقوق العباد اپنی جواب ڈاکٹر سے اس کے پیشنٹ کا یا اس کے رویے کا یا اس کے معاملات کا وہ اس سے سوال ہوتا ہے ٹیچر سے کہ اس نے اپنے اسٹوڈنٹس کو کس طرح سے پڑھایا کیا کیا یہ بات بڑی غور طلب ہے یہ چھوٹی بات نہیں ہے جب میں اپنی ذمہ داریوں کا احساس کروں گا بینگ اے پولیٹیشین کہ میں نے اپنے حلقے کے لیے اپنے لوگوں کے لیے جنہوں نے مجھے مینڈیٹ دیا ہے پنجاب کے لوگوں نے میں نے ان کے ساتھ کس طرح سے چلنا ہے ان کی مشکلات کو ان کو حالات واقعات کو کس طرح سے ان کو پش کرنا ہے اگر میں اس میں بے ایمانی کروں گا بدنیتی کروں گا تو میرا اس چیز کا روز قیامت میں نے جواب دینا ہے میری چھوٹ نہیں ہے یہ تو ہو سکتا ہے کام کاج میں رہتے ہوئے نماز کو میں آگے پیچھے کر جاؤں اللہ مجھے معاف کر دے گا لیکن میری دسترس میں میری طاقت میں میری پہنچ میں کوئی چیز ہو اور میں جان کے کسی بندے کا فائدہ ہو رہا ہو اللہ کی بنائی مخلوق کا بغیر کسی مذہب کے اکراس دی
کوئی مسلمان ہے, کوئی سکھ ہے, کوئی عیسائی ہے, کسی بھی کمیونٹی سے تعلق, اور میں اس فائدے کو اس تک نہیں پہنچا رہا جو اس کا حق بنتا ہے, تو پھر اس کی پوچھ ہوگی مجھ سے. اگر یہ سوال میرے ذہن میں ہو, اور جو جو بندہ اپنے اپنے عہدوں پر بیٹھا ہے ان کے ذہن میں ہو, تو میرا خیال ہے کوئی بندہ زندگی میں غلط کوئی کام کرنے سے پہلے سو دفعہ سوچے گا, نہیں یار میری پوچھ ہو جائے گی, میری پکڑ ہو. تو تعلیمات کیا تھی حضرت امام حسین علیہ السلام کی, تعلیمات کیا تھی, یہی تو تعلیمات تھی کہ اگر اس وقت وہ کسی یزید کی بیعت کر لیتے معاملہ ختم ہو جاتا, نہیں نا کی, کیونکہ انہیں بھی پتا تھا کہ آج میں نے اسلام کو زندہ کرنا, پر انہوں نے اسلام کو زندہ کیا. آج ہم سارے مل کر بیٹھے ہوئے, ہم انجوائے کر رہے ہیں وہ جنگ, کفر اور اسلام کی جنگ تھی, وہ کوئی عام جنگ نہیں تھی, کوئی چھوٹی موٹی جنگ نہیں تھی, وہ بہت بڑی جنگ تھی. بہرحال آج خوشی کا موقع ہے, اس حوالے سے میں آپ سے گزارش کروں گا. میں پہلے بھی ایک بات بڑی زیادہ بار دہراتا ہوں, میں آج بھی یہاں پر وہ بات کروں گا. آپ جس جس جگہ پر رہ رہے ہیں, اپنے ہمسایوں کا, اپنے دوست باپ کا, اپنے رشتے دار کا, بہن بھائیوں کا خیال رکھا, بڑی مختصر سی زندگی ہے, بڑی چھوٹی سی زندگی ہے. اگر آپ نے دنیا میں اچھے پودے لگا کر جانا ہے جو روزے قیامت آپ کے کام آ سکے, تو پھر یاد رکھیں کہ آپ نے اپنے بہن بھائیوں کا بہت خیال رکھنا ہے, اپنے ہمسایوں کے حقوق کا بہت خیال رکھنا ہے, دوستوں کے حقوق کا بہت خیال رکھنا ہے, میاں اپنی بیوی کا حقوق کا خیال رکھے, اپنے بچوں کے حقوق کا خیال رکھے, اپنے بہن بھائیوں کے حقوق کا خیال رکھے. یہ میرا دین, ہمارا دین ہمیں یہی سکھاتا ہے, یہی سب کچھ ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ہمیں سب کو مل کر معاشرے کے اندر محبت پیدا کرنی چاہیے, آپس میں نفرتیں دور کرنی چاہیے, بیٹا پیچھے جو, اور اکٹھے مل کر رہنا چاہیے. مجھے خوشی ہوتی ہے جب میں یہاں سے نکلتا ہوں, آپ دوست اور آپ کو اکٹھے دیکھ کر مجھے بہت خوشی محسوس ہوتی ہے.
وصال کا فرش عذاب بچھا میں کیا بتاؤں کیسا شرف مبارتا ہے جو ان کے لال کا فرش عذاب بچھاتا ہے میں کیا بتاؤں کون غریبوں کے گھر میں آتا میں گانا سنانے سے میری اتنی بجا رہی ہے کہ میں لفظ آپ لوگوں کی سماعتوں تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ اکیلے